الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ البقرہ کی ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر کچھ اہم تعلیمات دی ہیں. فرمایا کہ یا ایوہ الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والأذى، اے ایمان والو، احسان جتا کر اور غریب کو تکلیف دے کر اپنے صدقوں کو باطل نہ کرو. کالذی ینفق مالہ رئاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر، اس شخص کی مانند جو اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتا ہے اور اس کے دل میں نہ اللہ پہ ایمان ہوتا ہے نہ آخرت پہ ایمان ہوتا ہے. فمثله كمثل صفوان، اس کی مثال اس چٹان جیسی ہے، علیہ تراب، جس پہ تھوڑی سی مٹی ہو، فاصابہ وابل، اس پر آسمان سے زوردار بارش ہوتی ہے، فترکہ صلدا، اور اس چٹان کو پوری طرح سے صاف کر کے چھوڑ دیتی ہے. لا يقدرون على شيء مما كسبوا، یہ اپنی کمائے ہوئے اعمال پر قدرت نہیں رکھیں گے ریاکار. والله لا يهدي القوم الكافرين، اور اللہ کافروں کو ہدایت نہیں دیتا ہے. اس آیت میں حضرات دو اہم باتیں بتائی گئیں. پہلی بات، کسی کو صدقہ دینے کے بعد، احسان کرنے کے بعد احسان جتانا بری بات ہے، اور کسی کو دینے کے بعد چونکہ ہم اسے دیے ہوئے ہیں اسے تکلیف دینا، اسے حقیر سمجھنا، اسے ذلیل کرنا بری بات ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے صدقہ کر کے احسان جتانے اور صدقہ کرنے کے بعد غریب کو تکلیف دینے سے انسان کی نیکیاں کیسے برباد ہوتی ہیں، اس کے لیے تمثیل اور تشبیہ پیش کی ریاکار انسان کی.
کہا کہ جیسے ایک ریاکار انسان جس کے دل میں نہ آخرت کے اجر و ثواب کی امید ہے نہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی اسے امید ہے، خرچ کرتا ہے لوگوں کے دکھانے کے لیے، تو یہ خرچ کر کے بھی اس کا خرچ بے فائدہ ہے کہ اسے کچھ ملے گا نہیں اللہ کے پاس، ویسے ہی تمہارے صدقے باطل ہو جاتے ہیں احسان جتانے سے اور دوسروں کو دینے کے بعد تکلیف دینے سے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ریاکار انسان کی نیکیاں کیسے برباد ہوتی ہیں اس کو سمجھانے کے لیے ایک مثال اس آیت میں پیش کی کہ ایک چٹان ہے، چٹان پہ تھوڑی سی مٹی ہے، وہاں کوئی کسان بیج ڈالتا ہے، چٹان پہ کوئی چیز اگتی نہیں ہے، تھوڑی دیر فرض کرو کہ تھوڑی سی مٹی تھی وہاں، اگنے کے کچھ امکانات بھی تھے، اس مٹی پہ کسی کسان نے بیج ڈالا اور ہوا یہ کہ آسمان سے زوردار بارش ہوئی اور وہ ساری مٹی بہ گئی۔ تو جس طرح سے اس چٹان پہ کوئی پودا اگ نہیں سکتا اس لیے کہ مٹی کو بارش بہا لے گئی، اسی طرح سے ریاکار انسان جہاں خرچ کرتا ہے ریاکاری کے جذبے سے اس کا خرچ بھی اسی طرح سے بے فائدہ ہوتا ہے، اس کے خرچ کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلتا اور اس کا خرچ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کے لیے باعث اجر و ثواب نہیں ہوتا۔ کہا کہ لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، کماتے تو ہیں، خرچ کرتے تو ہیں، عمل کرتے تو ہیں ریاکار انسان، لیکن اپنے کیے ہوئے عمل پہ وہ اس کے اجر و ثواب کو پانے کی قدرت ان کے پاس نہیں ہوتی، اس لیے کہ ان کی ریاکاری نے ان کی نیکیوں کو برباد کر ڈالا۔ حضرات، زندگی میں ہم سے جو عبادت مطلوب ہے، بندگی کے جو بھی کام مطلوب ہیں، وہ محض اس جذبے کے تحت ہونے چاہیے کہ اللہ راضی ہو جائے، اللہ کی خوشنودی پانے کے لیے، اللہ کی رضا پانے کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی جنت میں جانے کے لیے ہماری نمازیں، ہمارے روزے، ہمارا حج، ہماری زکوٰۃ، ہمارا صدقہ، ہماری ساری عبادتیں محض اس نیت سے ہونی چاہیے کہ اللہ راضی ہو جائے۔ قرآن نے کہا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، انسانوں کو تو محض اس بات کا حکم ہے کہ وہ اللہ ہی کی عبادت کریں، مخلصین له الدین، دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے، عبادت اخلاص کے ساتھ ہونی چاہیے، اور اخلاص کا مطلب یہ ہے کہ میری عبادت کا حاصل، میری عبادت کا مقصود یہ ہے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے، میرا رب مجھ سے خوش ہو جائے، میرے رب کی خوشنودی مجھے حاصل ہو جائے، میرے رب کی بنائی ہوئی جنت مجھے مل جائے، عبادت کا یہی ایک مقصد ہونا چاہیے۔ اس کے بجائے انسان کہنے کو نماز پڑھ رہا ہے، انسان کہنے کو عبادت کر رہا ہے، انسان کہنے کو تلاوت کر رہا ہے، انسان کہنے کو صدقہ و خیرات کر رہا ہے، مقصد یہ ہے کہ عزت ملے، مقصد یہ ہے شہرت ملے، مقصد یہ ہے لوگ دیکھیں، مقصد یہ ہے لوگوں میں تعریف ہو، مقصد یہ ہے لوگوں میں میرے قبیلے کا نام ہو، میرے خاندان کا نام ہو، میری برادری کا نام ہو، میرے جذبہ عمل کی تعریف ہو۔ تو حضرات، اسی کو ریاکاری سے تعبیر کیا جاتا ہے، جو ریاکاری کے شریعت کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاکاری کو شرک قرار دیا، کہا کہ یہ شرک اصغر ہے۔ آپ نے فرمایا اخوف ما اخاف علی امتی الشرک الاصغر، آپ نے فرمایا مجھے میری امت کے سلسلے میں چھوٹے شرک سے بڑا خوف ہے، بڑا اندیشہ ہے، میں اپنی امت کے سلسلے میں چھوٹے شرک سے بڑا ڈرتا ہوں۔ پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی یہ چھوٹا شرک کیا ہے؟ کہا الریا، الریا، کہا کہ چھوٹا شرک یہ ریاکاری ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرنا، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کوئی بھی نیکی کا کام کرنا۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ یہ جو ہے چھوٹا شرک ہے۔ کتاب و سنت میں ریاکاری کو نفاق قرار دیا گیا، ریاکاری کو منافق کی نشانی قرار دیا گیا۔ منافق ہے وہ جو دکھاوے اور ریاکاری کے لیے نیک کام کرتا ہے اور اعمال صالحہ کرتا ہے۔ قرآن نے کہا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا یراؤون الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا۔ منافق اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، منافق اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں۔ واذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا، نماز پڑھتے بھی ہیں
بڑی سستی سے حاضر ہوتے ہیں نماز میں، بڑی سستی سے کھڑے ہوتے ہیں، یراؤن الناس، ظاہر میں تو سستی نظر آتی ہے اور باطن کیا ہے، دل میں ارادہ یہ ہوتا ہے یراؤن الناس، لوگ دیکھیں، لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں. ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، نماز میں ان کی زبان سے اللہ کا ذکر بہت کم ہوتا ہے. قرآن نے انہی دو صفتوں کو سورہ ماعون میں بیان فرمایا، کہا فویل للمصلین، فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون، کہا کہ بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے، ہلاکت ہے ان نمازیوں کے لیے، تباہی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نماز پڑھتے تو ہیں مگر غفلت کے ساتھ، ان کے دل غافل رہتے ہیں. الذین هم یراؤون، اور دل تو غافل ہیں اور مسجد میں حاضری دیتے بھی ہیں تو لوگوں کے دکھاوے کے لیے. تو حضرات، اس کو نفاق کی علامت قرار دیا گیا. عقیدے کے باب میں دیکھو تو یہ شرک اصغر ہے، اور پھر دوسری صفت اس کی یہ ہے کہ یہ نفاق کی علامت ہے. جس عمل میں بھی ریاکاری کا شائبہ ہوتا ہے، جس عمل میں بھی ریاکاری کے جذبات شامل ہوتے ہیں حضرات، وہ عمل برباد ہے. چاہے اس کے لیے ہم کتنی محنت کیوں نہ کریں، کتنا پیسہ کیوں نہ لگائیں، اگر ریاکاری کے جذبات اس عمل میں شامل ہیں، برباد ہے وہ عمل. اللہ حدیث قدسی میں فرماتا ہے، من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ، من عمل عملا اشرک فیہ معی غیری ترکتہ وشرکہ. جو شخص کوئی عمل کرے، جو شخص کوئی عمل کرے مگر اس عمل میں میرے ساتھ کسی کو شریک کر بیٹھتا ہے، اور شریک کرنے کے معنی یہ ہوئے اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی چاہنے کے ساتھ ساتھ، یا اس کے بجائے جذبہ یہ ہے لوگ خوش ہو جائیں، میرا نام ہو جائے، مشہور ہو جاؤں، میرے قبیلے کا نام، میری برادری کا نام، وغیرہ وغیرہ. اللہ کہتا ہے ترکتہ وشرکہ، ایسے عمل کو میں کبھی قبول نہیں کرتا، ایسا عامل اور ایسا عمل میری نظروں میں مردود ہے. حضرات، ریاکاری اتنی بری بلا ہے اور اتنی بڑی بلا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے حق میں، آپ کو معلوم ہے دجال کا فتنہ کتنا بڑا فتنہ ہے، دجال کا فتنہ بہت بڑا فتنہ، آپ نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے اس دنیا میں جتنے پیغمبر آئے سب نے اپنی اپنی امتوں کو دجال کے فتنے سے ڈرایا. ہر نماز کے قاعدے میں ہمیں دجال کے فتنے سے پناہ مانگنے کی دعا سکھائی گئی. لیکن جب ریاکاری کی بات آ جائے، پیارے نبی فرماتے ہیں میں میری امت کے سلسلے میں دجال سے اتنا نہیں ڈرتا جتنا کہ میں ریاکاری سے ڈرتا ہوں، جتنا کہ میں ریاکاری سے ڈرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں الا انبئکم، الا انبئکم بما هو اخوف علیکم عندي من المسيح الدجال. لوگوں، کیا میں تمہیں ایک ایسی بات نہ بتاؤں کہ اس بات کے سلسلے میں مجھے دجال سے زیادہ خوف تم پر ہے، اس بات کے سلسلے میں دجال سے زیادہ خوف تم پر ہے، میں ڈرتا ہوں تمہیں لے کر کہ دجال کے فتنے سے بڑا فتنہ ہے یہ تمہارے لیے. صحابہ نے پوچھا وہ کیا چیز ہے اللہ کے نبی، تو آپ نے فرمایا الشرک الاصغر، کہا کہ وہ چھوٹا شرک یعنی ریاکاری. مطلب یہ ہے کہ ریاکاری ایک ایسی بری بلا ہے کہ امت کی ایک بڑی تعداد، امت کا ایک سواد اعظم اس میں مبتلا ہونے کا اندیشہ رہتا ہے. حضرات، ریاکاری جانتے ہیں کیا چیز ہے؟ ریاکاری اتنی بڑی بلا ہے، اتنی بڑی آفت ہے، اتنی بڑی مصیبت ہے کہ جس سے ہماری عبادتیں وبال بن جاتی ہیں، ہماری نیکیاں گناہ بن جاتی ہیں. ریاکاری اتنی بڑی بلا ہے کہ ہم نے نماز تو پڑھی ہے لیکن ریاکاری کی وجہ سے وہ نماز ہمارے لیے وبال بن چکی ہے، ہم نے صدقہ و خیرات تو کیا ہے لیکن ریاکاری کے جذبات کی وجہ سے وہ صدقہ ہمارے لیے مصیبت بن چکا ہے، ہم نے عمرہ و حج تو کیا ہے لیکن ریاکاری کی وجہ سے ہمارا حج اور عمرہ ہمارے لیے گناہ بن چکا ہے، ہم نے زکات تو دی ہے لیکن ریاکاری کی وجہ سے ہماری زکات ہمارے لیے مصیبت بن چکی ہے. حضرات، یہ اتنی بری بلا ہے جو نیکیوں کو گناہوں میں بدل دینے والی اور عبادتوں کو وبال بنانے والی. وہ حدیث کتنے بار ہم سنتے ہیں اور جس حدیث کو سناتے ہوئے صحابی رسول ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اتنا اثر قبول کرتے تھے کہ بے ہوش ہو جاتے تھے. حدیث کا تھوڑا سا حصہ سناتے بے ہوش ہو جاتے، ہوش میں آتے پھر حدیث کا تھوڑا حصہ سناتے بے ہوش ہو جاتے. حدیث تو مشہور ہے لیکن سوال یہ ہے کہ میں ہو کہ آپ، کبھی ہم نے اس حدیث کا اتنا اثر ہمارے دل پہ قبول کیا؟ صحابہ بے ہوش ہو رہے ہیں،
اپنے اخلاص کے باوجود، اپنی للہیت کے باوجود، اپنے خلوص کے باوجود اس حدیث کا اتنا اثر اپنے دل پہ لیتے ہیں کہ حدیث کے ایک ایک ٹکڑے کو سنا کے بے ہوش ہوتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل روز قیامت، قیامت کے روز سب سے پہلے جن لوگوں کا فیصلہ کیا جائے گا یا سب سے پہلے جن لوگوں سے نعرے جہنم بھڑکائی جائے گی، روز قیامت سب سے پہلے جو جہنم میں ڈالے جائیں گے، جن سے نعرے جہنم بھڑکائی جائے گی، کون ہے یہ؟ یہ کوئی زانی، شرابی، کبابی، چور، ڈاکو نہیں، یہ وہ ہے، یہ عالم اور قاری ہے، یہ حافظ اور قاری ہے، یہ علامہ اور فہامہ ہے، یہ شہید انسان ہے، یہ بڑا فیاض اور سخی انسان ہے. لیکن یہ قاری ہو، یہ عالم ہے، یہ شہید ہے، یہ امیر ہے، یہ مالدار ہے، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو حاصل کرنے کے بعد اللہ کی خوشنودی کے لیے انہوں نے عمل نہیں کیا. عالم کو لایا جائے گا، قاری کو لایا جائے گا، اللہ کہے گا میں نے تجھے اچھا حافظہ دیا تھا، اچھی آواز دی تھی، اچھی قابلیت سے نوازا تھا، اچھی صلاحیت سے نوازا تھا، بتا کہ تُو نے کیا کیا. وہ کہے گا کہ پروردگارا میں نے قرآن پڑھا، خوب پڑھا، تیرے دین کی خدمت کی. اللہ کہے گا قرآن پڑھا ضرور، دین کی خدمت کی ضرور، مگر اس لیے نہیں کہ میں راضی ہو جاؤں، تو نے اس لیے قرآن پڑھا، اس لیے قرآت پڑھی، اس لیے تو نے خدمت کی. دنیا تعریف کرے، کہے کہ لیقال انہ قارئ، کتنا اچھا قرآن پڑھتا ہے وہ، کتنا اچھا عالم ہے وہ، کتنا اچھا بولتا ہے وہ، کتنا اچھا پڑھتا ہے وہ، تو نے یہ تعریف کمانی چاہی. اور تو جو بات چاہتا تھا فقط قیل، فقط قیل، وہ بات تجھے دنیا میں تیرے حق میں کہہ دی گئی. جو تعریف تو سننا چاہتا تھا وہ تعریف تجھے دنیا میں مل گئی، لوگوں کی زبانی تو نے وہ تعریف سن لی. آج ہمارے پاس تیرے لیے کچھ نہیں، فصحب علی وجہہ، چہرے کے بل اسے گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا، یہ شہید ہے، لایا جائے گا. فعرفہ نعمہ فعرفہا، اللہ اپنی نعمتوں کی پہچان کروائے گا. میں نے تجھے ہمت دی تھی، شجاعت دی تھی، بہادری دی تھی، تو طاقت دی تھی، اور فنون جنگ سے میں نے تجھے واقف کروایا تھا، بتا کہ تُو نے کیا کیا. کہے گا پروردگارا تیرے راستے میں میں لڑتا رہا، یہاں تک کہ میں نے جام شہادت نوش کر لیا. اللہ کہے گا کہ سچ ہے کہ تُو لڑا اور تُو شہید بھی ہوا، لیکن تیری نیت یہ تھی، تُو جھوٹ ہے یہ کہنے میں کہ تیرے راستے میں شہید ہوا، تو شہید اس لیے ہوا لوگ تعریف کریں تیری شجاعت، بہادری، جوان مردی کی، اور جو تعریف تو چاہتا تھا وہ تعریف تجھے دنیا میں مل گئی، تیرے عمل کا اجر دنیا میں مل گیا. ہمارے پاس تیرے لیے کچھ نہیں، فقط قیل فصحب علی وجہہ فالقی فی النار، جو چہرے کے بل کسیٹا جائے گا، جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اور ایسے ہی امیر اور مالدار کو لایا جائے گا جس کی سخاوتوں اور فیاضی کے بڑے چرچے تھے، کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کی شناخت کروائے گا. مال دیا تھا، دولت دی تھی، خوب نوازا تھا، کیا کیا؟ کہے گا کہ پروردگارا میں نے تیرے راستے میں خوب خرچ کیا. کہا کہ سچ ہے کہ تُو نے خرچ کیا، مگر جھوٹ کہہ رہا ہے کہ میرے لیے خرچ کیا، دنیا میں لوگوں کی تعریف سننا چاہتا تھا، فقط قیل، اور جو تعریف تُو سننا چاہتا تھا وہ تعریف دنیا میں سن لیا. آج ہمارے پاس تیرے لیے کچھ نہیں، چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا، جہنم میں ڈال دیا جائے گا. حضرات غور کرو اس حدیث پہ، شاید یہ عالم عالم نہ بنتا، قرآن نہ پڑھتا تو مصیبت اتنی بڑی نہ ہوتی، یہ شہید جہاد نہ کرتا، شہید نہ ہوتا تو مصیبت اتنی بڑی نہ ہوتی، یہ مالدار خرچ نہ کرتا تو شاید مصیبت اتنی بڑی نہ ہوتی، کہ جتنی کہ ریاکاری کی وجہ سے ہو گئی، عمل کر کے بھی ریاکاری کی وجہ سے ان تینوں کی اعمال صالحہ برباد. اسی لیے حدیث ہے، حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل روز قیامت اعلان ہوگا، اعلان ہوگا ریاکاروں کے حق میں، جنہوں نے نام کے لیے، شہرت کے لیے، عزت کے لیے وہ انہوں نے عمل کیا تھا. اعلان ہوگا حشر کے میدان میں، جاؤ ان لوگوں کے پاس، جاؤ ان لوگوں کے پاس جن کی تعریف سننے کے لیے تم نے عمل کیا تھا، اپنے اعمال کا اجر و ثواب انہی سے حاصل کر لو، ہمارے پاس کچھ نہیں. قرآن مجید نے جو آیت ہم نے خطبے کے آغاز میں پڑھی، اس کے فوراً بعد ایک اور بہترین مثال کے ذریعے ریاکاری سے انسان کے اعمال کیسے برباد ہوتے ہیں، اور ریاکار انسان کتنے بڑے گھاٹے میں ہوتا ہے، دکھاوے کے لیے عمل کرنے والا انسان کتنے نقصان میں ہوتا ہے. رب العالمین نے ایک بڑی بہترین مثال بیان کی، کہا اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَعَنَابٍ تجری من تحتها الانہار لہو فیہا من کل الثمرات واصابہ الكبر ولہو ذریت دعفاء فاصابہا اعصار فیہ نار فاحترقت.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. قرآن کہتا ہے سوچو کہ فرض کرو تم میں سے ایک شخص ہے اس کے پاس کھجور کا بغیچہ ہے انگور کا بغیچہ ہے بغیچے کے نیچے سے نہر بہ رہی ہے بغیچے میں انواع و اقسام کے پھل ہیں پھل میوے ہیں انواع و اقسام کے انگور انواع و اقسام کی کھجوریں ہیں اور اس بغیچے کے مالک کا مسئلہ یہ ہے بوڑھا ہو چکا ہے بڑھاپے کو پہنچ چکا ہے اور اس کی سرپرستی میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس کی سرپرستی میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں بچے خود کما نہیں سکتے ہیں محنت نہیں کر سکتے ہیں اور یہ اپنے بڑھاپے کی وجہ سے بھی محنت نہیں کر سکتا ہے آپ کو معلوم یہ جو احساس قرآن پیش کر رہا ہے یہ ان بزرگوں سے پوچھو جو بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں اور جن کی سرپرستی میں ابھی چھوٹی کمسن اولاد ہے باپ ہونے کی حیثیت سے دن رات کے 24 گھنٹے ان کا دل کیسے تڑپتا ہے جب باپ بڑھاپے کو پہنچ چکا ہے اسے لگتا ہے کہ پتہ نہیں کب میں موت کے منہ میں چلا جاؤں گا اور جب وہ اپنے سامنے دیکھتا ہے کہ میری اپنی ننھی اولاد چھوٹے سے بچے ابھی وہ اپنے پیروں پہ کھڑے نہیں ہیں ابھی ان کی لائف سیٹل نہیں ہوئی ہے ابھی ان کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں ابھی ان کا کوئی کاروبار میں نے لگایا نہیں ہے یہ باپ کے لیے مرتے وقت بہت بڑا صدمہ ہوتا ہے یہ معصوم سے ننھے بچے کہ جن کی لائف سیٹل نہیں ہوئی ہے اور باپ دنیا سے جا رہا ہوتا ہے یہ اتنا بڑا صدمہ ہوتا ہے قرآن اسی احساس کو پیش کر رہا ہے کہا کہ ایک ایسا بوڑھا باپ جس سے محنت نہیں ہوتی اس کی سرپرستی میں ننھے ننھے چھوٹے سے بچے ہیں اور اس کے پاس ایک بغیچہ ہے کہا کہ سوچو کہ اب اس بوڑھے باپ کی امیدیں ساری اپنے بچوں کو لے کر اسی بغیچے سے وابستہ ہیں اسے اطمینان ہوتا ہے میں دنیا سے چلا بھی گیا چلو کم از کم یہ بغیچہ تو ہے میرے بعد میری اولاد اس بغیچے سے کچھ گزارا کر لے گی کچھ آمدنی ہو جائے گی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جائے گی یہی امید تھی یہی خواب وہ دیکھ رہا تھا یہی وہ سوچ رہا تھا ہوا یہ کہ فاصابہا اعصار فیہ نار فاحترقت اچانک رات و رات ایسی گرم آندھی چلی اس بغیچے پہ جس میں آگ ہوتی ہے اور اس آگ نے پورے بغیچے کو جلا کر خاکستر کر ڈالا کہا کہ اس بوڑھے باپ کے ارمان کیسے چکنا چور ہوئے اس بوڑھے باپ کے خواب کیسے ادھورے رہ گئے اور یہ بوڑھا باپ کیسے تڑپتا ہے اپنی اولاد کو لے کر روز قیامت امریا کار بھی ایسے ہی تڑپیں گے وہ سمجھیں گے کہ ہمارے پاس بھی بہت سارے اعمال ہیں جیسے یہ دیکھتا ہے کہ ہمارے پاس بغیچہ ہے اور فلاں ہے تو ویسے ہی وہ سمجھے گا اعمال تو ہم نے بھی کیے ہیں اور نیکیاں تو ہم نے بھی کی ہیں لیکن اس کے سارے خواب ادھورے رہ جائیں گے اس کے سارے ارمان چکنا چور ہو جائیں گے جب روز قیامت وہ دیکھے گا کہ ریاکاری نے اس کے سارے اعمال برباد کر ڈالے ہیں اسی لیے حضرات سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین ریاکاری سے بہت ڈرا کرتے تھے دیکھو آج ہمارا مسئلہ یہ ہے پہلے تو عمل کرنے والے کم اور عمل کرنے والوں میں سے کتنے ہیں جن کے دلوں میں شیطان ریاکاری کے جذبات پیدا کرتا ہے دیکھو ہم سب بشر ہیں ہم سب انسان ہیں اور سچ ہے کہ یہ جذبات ہر انسان کے دل میں پیدا ہوتے ہیں لیکن مومن کی علامت یہ فوراً احساس کرے جب ریاکاری کے جذبات آتے ہیں فوراً احساس کرے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے استغفر اللہ پڑھے آپ اعوذ باللہ پڑھیں گے اپنے آپ میں استغفر اللہ پڑھیں گے اپنے آپ میں جب ریاکاری کے خیالات آتے ہیں یہ آپ کے اخلاص کی دلیل ہے اور آپ کا یہ اخلاص عند اللہ انشاءاللہ مقبول ہوگا جب آپ اتنا ڈرتے ہیں کہ جیسے ہی ریاکاری کے جذبات آتے ہیں آپ اعوذ باللہ پڑھ لیتے ہیں استغفر اللہ پڑھ سلف کتنا ڈرتے تھے امام مسلم نے حدیث بیان کی حسین بن عبد الرحمن رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں مشہور تابعی سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں تھا میں بتاتا ہوں سلف کتنا ڈرتے تھے کتنا احتیاط کرتے تھے سعید بن جبیر کی مجلس میں تھا سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ نے سوال کیا کہ ایکم رأى الکوکب الذی انقضى البارحة سعید بن جبیر رحم اللہ نے کہا مجلس جمع تھی کہا کہ کل رات جو شہاب ثاقب ستارہ آسمان سے ٹوٹ کے گرا تھا کس نے دیکھا تم میں سے حسین بن عبد الرحمن کہتے ہیں میں نے کہا کہ میں نے دیکھا میں نے دیکھا تھا کہ میں نے کہا کہ میں نے دیکھا وہ تیت ستارہ جب انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا فوراً ان کے دل میں خیال آیا مجلس والے یہ سمجھیں گے اب اس کا مطلب میرے دیکھنے کا مطلب میں رات میں جاگ رہا تھا اب مجلس والے کیا سمجھیں گے اچھا میں تہجد پڑھ رہا تھا تلاوت کر رہا تھا کہیں ان کے دل میں یہ خیال نہ آ جائے فوراً کہتے ہیں لوگوں یاد رہے میں تہجد نہیں پڑھ رہا تھا مجھے بچھو نے ڈس لیا تھا درد سے سو نہیں پایا تھا اس لیے جاگ رہا تھا
دیکھ رہے ہیں آپ، دل میں پیدا ہونے والے وسوسے، شیطان جو وسوسے ڈالتا ہے، ریاکاری کے جذبات، سلف کتنا فوراً تدارک کرتے تھے، جواب تو صحیح تھا ان کا، میں جاگ رہا تھا میں نے دیکھا، خاموش رہ جاتے، لیکن ریاکاری کا جذبہ آیا کہ لوگ کہیں یہ نہ سمجھ جائیں کہ میں جب رات میں جاگ رہا تھا کہیں یہ نہ سمجھ جائیں کہ میں تہجد پڑھ رہا تھا اور تلاوت کر رہا تھا، میری نیکی اور میرے تقوی کا ڈھنڈورا پیٹنے لگے، فوراً کہنے لگے نہیں لوگو، بچھو نے ڈس لیا تھا، درد سے کراہتے ہوئے میں سو نہیں رہا. سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ مجمعین اتنا ڈرتے تھے. حضرات آج ہمارا اور آپ کا معاملہ کیا ہے، ہمارا اور آپ کا معاملہ کیا ہے؟ جیسے ہم نے کہا پہلے تو ہم میں یعنی عام مسلمانوں میں عمل کرنے والے کم، اور عمل کرنے والوں میں کتنے ہیں جن کے عمل میں اخلاص کی روح پائی جاتی ہے؟ یاد رکھو شیطان ایسے ایسے انداز سے اور ایسے ایسے اسالیب سے جو ہے ہم سے ریاکاری کرواتا ہے. کس کس طرح سے، میں لوگوں سے کہتا ہوں، بار بار کہتا ہوں، میں ریاکاری کیسے ہوتی، دعا کیجئے کہ اللہ مجھے اخلاص کی توفیق دے. بار بار کہتا ہوں، میں لوگوں سے کہتا ہوں، دعا کیجیے اللہ مجھے اخلاص کی توفیق دے، دعا کیجیے اللہ مجھے اخلاص کی توفیق دے. دعا تو اچھی بات ہے اور جو میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں اچھی بات ہے، لیکن بار بار جب میں آپ سے ہر مجلس میں دعا کیجیے کہ اللہ مجھے اخلاص کی توفیق دے، دعا کیجیے کہ اللہ مجھے اخلاص کی توفیق دے، شیطان یہاں خود مجھ سے ریاکاری کروا رہا ہوتا ہے کہ لوگوں کے دل میں یہ بات آئے کہ بیچارے کو اخلاص کی کتنی فکر ہے کہ جس مجلس میں دیکھو جب دیکھو اخلاص کی درخواست کرتے رہتا. ہونا تو یہ چاہیے کہ میں اپنے رب سے دعا کروں، پروردگارا مجھے اخلاص کی توفیق دے، رب سے مانگو، ہر بار مانگو، ہزار بار مانگو، اور لوگوں کے سامنے بار بار بولنا، ہزار بار بولنا، دعا کیجئے کہ اخلاص کی توفیق دے، اللہ مجھے ریاکاری سے بچائے. سچ ہے کبھی انسان اچھے جذبات سے بھی بولتا ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ ہمیشہ ایسا کہنے والا ریاکار ہوتا ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کبھی شیطان ان راستوں سے بھی ہم سے ریاکاری کرواتا ہے. دعا کیجئے کہ اللہ ریاکاری سے بچائے. کبھی کہنے والا واقعی جذبے سے اخلاص سے کہتا ہے، لیکن کبھی شیطان ہم سے کہلوا رہا ہوتا اس راستے سے ریاکاری کروانے کی. علامہ ابن رجب لکھتے ہیں کہ کبھی شیطان اس طرح بھی ریاکاری کرواتا ہے، ہم اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے گرا دیں، میں کیا، میری حیثیت کیا، خاک سار، میری تو کوئی حیثیت ہی نہیں، میں بہت ہی، اور دراصل جذبہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ میری انکساری کی تعریف کریں، لوگ میری عاجزی کی تعریف کریں. دیکھو اتنا بڑا ہو کے بھی ہمیشہ خود کو خاک سار کہتا ہے انسان. اپنے دل کا ہمیشہ سے جائزہ لے، اپنے دل میں پیدا ہونے والے وسوسوں اور خیالات کا لحاظ رکھے. میں کوئی جملہ بول رہا ہوں، کوئی لفظ بول رہا ہوں، کس لیے بول رہا ہوں؟ حضرات معاف کیجئے، آج صورتحال یہ ہم میں سے پتہ نہیں، یعنی جینے کا انداز، ہمارا طرز زندگی کچھ ایسا ہے کہ ہمارے پورے لائف اسٹائل میں دکھاوا ہے، ہمارے طرز زندگی میں ریاکاری ہے. کیا ہے؟ ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہونا چاہیے ہمیشہ، ہمارا باطن ہمارے ظاہر سے اچھا ہونا چاہیے، اور لوگوں کے پیچھے ہماری زندگی اس زندگی سے اچھی ہونی چاہیے جو لوگوں کے سامنے گزرتی ہے، اور معاملہ الٹا ہوتا ہے عموماً. ہمارے باطن کے مقابلے میں ظاہر اچھا ہوتا ہے، اور لوگوں کے سامنے ہم اچھے ہیں، لوگوں کے پیچھے ہم اچھے نہیں. لوگوں کے سامنے شاید مجلس میں جب ہوتے ہیں ہم تقوی کی بات کریں گے، دین کی بات کریں گے، فلاں کی بات کریں گے، اور جب تنہائی میں جائیں گے تو تنہائی کے گناہ کریں گے. انٹرنیٹ پہ بیٹھیں گے، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، اور بس کیا کیا سب دیکھیں گے، کیا کیا سب سنیں گے، نعوذ باللہ. اور ہم وہ ہیں کہ جب مجلس میں ہوتے ہیں تو ہمیشہ تقوی کی بات کرنے والے، دین کی بات کرنے والے. حضرات یاد رکھو، ریاکاری کے بڑے باریک دروازے ہیں، ان سے بچنا چاہیے. ہمیں دعائیں سکھائی گئی ہیں، ہمیں دعائیں سکھائی گئی ہیں، معصور دعا ہے کہ اللہم طہر قلبی من النفاق وعملی من الرياء ولسانی من الكذب وعینی من الخیانہ فإنك تعلم خائنة الأعین ما تخفي الصدور. اے اللہ طہر قلبی من النفاق، میرے دل کو نفاق کی بیماری سے پاک کر دے. وعملی من الرياء، اور میرے عمل کو ریاکاری کے جذبات سے پاک کر دے. ولسانی من الكذب، میری زبان کو جھوٹ سے پاک کر دے. وعینی من الخیانہ، میری آنکھ کو خیانت سے پاک کر دے. فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْعَيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ، اس لیے کہ آنکھوں کی خیانت کو بھی تو جانتا ہے، اور دلوں میں کیا چیز گردش کر رہی ہے، دل کیا سوچ رہے ہیں، وہ بھی تو جانتا ہے. فَإِنَّكَ تَعْلَمُ خَائِنَةَ الْعَيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. حضرت جیسے میں نے کہا انسان کو مجاہدہ کرنا چاہیے، ہم سب بشر ہیں، ہم سب انسان ہیں، اور شیطان کے مکر و فریب میں کبھی نہ کبھی ہم آتے ہیں،
میرے دل میں بھی وسوسے پیدا ہوں گے، آپ کے دل میں بھی وسوسے پیدا ہوں گے، لیکن مومن وہ ہے جو فوراً ان وسوسوں پر بیدار ہوتا ہے اور فوراً ان وسوسوں کا تدارک کر کے اپنے خیالات کو ریاکاری کے جذبات سے پاک کرتا ہے. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، معالجت شیئا اشد علی من نیتی فانها تنقلب علی، معالجت شیئا اشد علی من نیتی. سفیان الثوری فرماتے ہیں، میری زندگی میں مشکل سے مشکل کام اگر کوئی میں نے دیکھا ہے وہ نیتوں کی سدھار اور نیتوں کی اصلاح ہے. فإنها تنقلب علیہ، نیت بار بار بدل جاتی ہے، اسے بار بار سدھارنا پڑتا ہے، بار بار اصلاح کرنی پڑتی ہے. یہ ہمارے محدثین، ہمارے بزرگ وہ اپنے احساسات کو بیان کر رہے ہیں. ہما شما تو جو بدرجولا ان مصیبتوں سے گزرتے ہوں گے. جیسے ہم نے کہا، احساس کرنا چاہیے. شیطان پہلی کوشش تو یہ کرتا ہے کہ انسان کو عمل سے ہی روکے. پہلی کوشش ہوتی ہے شیطان کی کہ انسان کو عمل سے ہی روکے، اور جب وہ اس کوشش میں ناکام ہو جاتا ہے اور انسان عمل کرنا شروع کر دیتا ہے تو شیطان کا دوسرا حملہ ہوتا ہے، چلو میں اسے عمل سے تو نہیں روک سکا، اب یہ عمل کرنے لگا ہے، اب اس کی دوسری کوشش ہوتی ہے کہ اس کی نیت میں کھوٹ ڈال دوں، اس کی نیت میں فساد ڈال دوں، ریاکاری کے جذبات پیدا کرتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری عبادتیں بھی جو ہے ریاکاری کے جذبات کی وجہ سے گناہوں میں تبدیل ہو جاتی ہیں. اسی لیے حضرات، جہاں تک ہو سکے اپنی عبادتوں کو چھپاؤ، اپنی کچھ نیکیوں کو چھپاؤ، اپنے اعمال صالحہ کو چھپاؤ، لوگوں کی نظروں سے بچ کر بھی کچھ عمل کرو. نماز میں فرض میں تو حاضری دینی ہے، فرائض میں حاضری تو دینی ہے، لیکن سنن و نوافل کے لیے شریعت نے کہا کہ گھر میں پڑھنا تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. اس کی بہت ساری حکمتیں ہیں، اس میں سے ایک حکمت یہ بھی کہ انسان جب گھر میں تنہائی میں پڑھتا ہے بڑا خلوص ہوتا ہے اس عبادت میں، بڑا خلوص ہوتا ہے، بڑا اخلاص ہوتا ہے اس عبادت میں، اور ریاکاری کے جذبات سے دور ہوتا ہے. اس لیے شریعت بعض اوقات ہمیں عبادت کو چھپانے کی تلقین کرتی ہے. اور ساتھ خوش نصیب جو عرش الہی کے سائے میں جگہ پائیں گے، کہا ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها فاخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. عرش الہی کے سائے میں جگہ پانے والوں میں وہ خوش نصیب بھی ہے، وہ خوش نصیب بھی ہے جو صدقہ کرتا ہے تو چھپانے کی کوشش کرتا ہے، اتنا چھپا کے دیتا ہے کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوتی کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا ہے. اعمال کو چھپاؤ، اپنے اعمال کی نمائش نہ کرو. ہاں یہ بات بھی شریعت بتاتی ہے، اس بات کے ذکر کے بغیر یہ موضوع ادھورا رہے گا کہ عمل کرنے والا اللہ کے لیے کرتا ہے، عمل کرنے والا اللہ کے لیے کرتا ہے، اس کے دل میں ریاکاری نہیں ہوتی، وہ عزت شہرت ناموری کے لیے نہیں کرتا، وہ اللہ ہی کے لیے کرتا ہے. لیکن لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں، اس نے تعریف نہیں چاہی، اس نے شہرت نہیں چاہی، اس نے عزت نہیں چاہی، اس کی تو نیت تھی کہ اللہ راضی ہو جائے، مگر لوگ اس کی ان عبادتوں کی وجہ سے، اس کی نیکیوں کی وجہ سے تعریف کرتے ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں، یہ تعریف انسان کے لیے ایک بہت بڑی بشارت اور خوشخبری ہے. آپ صحابی نے کہا ہے اللہ کے نبی، میں اللہ کے لیے نیکی کرتا ہوں، اللہ کے لیے عمل کرتا ہوں، پر لوگ اس عمل پہ میری تعریف کرتے ہیں، کیا لوگوں کی یہ تعریف مجھے نقصان پہنچائے گی کیا؟ آپ نے فرمایا تلک عاجل بشر المؤمن، کہا کہ یہ تو بہت بڑی بشارت ہے جو اللہ آخرت سے پہلے دنیا ہی میں اپنی مخلوق کی زبانی تمہیں سنا رہا ہے. تو البتہ یہ بات ضرور ہے کہ اگر کبھی تعریفی کلمات ہماری سماعتوں سے ٹکرا گئے، پہلے تو منہ پہ کسی کی تعریف نہیں کرنی چاہیے، وقت ضرورت کبھی کبھی شریعت نے گنجائش بھی دی ہے منہ پہ تعریف کرنے کی، لیکن عام حالات میں منہ پہ تعریف نہیں کرنی چاہیے. لیکن اگر تعریفی کلمات ہماری سماعتوں سے ٹکرا بھی گئے، سن لیے کہ ہمارے حق میں فلاں نے ایسا کہا ایسا کہا، فوراً ہمیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی وہ مسنون دعا پڑھ لینی چاہیے. حضرت ابو بکر کی کوئی بھی تعریف کرتا تو فوراً دعا کرتے، اللہم اجعلنی خیرا مما یظنون واغفر لی ما لا یعلمون ولا تواخذنی بما یقولون. کیا پیاری دعا ہے. کہا کہ اللہ، یہ لوگ میری تعریف کر رہے ہیں، یہ لوگ میرے بارے میں جیسا گمان رکھتے ہیں، مجھے اس سے اچھا بنا دے، یہ جیسا سمجھے اس سے اچھا بنا دے. وَغْفِرْ لِي مَا لَا يَعْلَمُونَ، اے اللہ میرے کچھ گناہ ایسے ہیں جو یہ نہیں جانتے، جانتے تو تعریف نہ کرتے، میرے ان گناہوں کو معاف کر دے. اور وَلَا تُوَاخِذْنِي بِمَا يَقُولُونَ، اور اے اللہ لوگوں کی اس تعریف کی وجہ سے کل قیامت کے روز میری پکڑ مت کر. کیا پیاری دعا ہے.
توازو ہے، عاجزی ہے، انکساری ہے، اخلاص ہے. کہنا یہ ہے میرے بھائی، انسان کو مجاہدہ کرنا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. جو کوئی بھی عبادت کرتے ہوئے ریاکاری کی جو جذبات پیدا ہوتے ہیں، استغفار کرنا چاہیے اور تعوذ کرنا چاہیے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے. بار بار مجاہدے سے انسان کا دل اس کے قابو میں آتا ہے، جیسے سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو زندگی میں ہر عمل کو کرتے ہوئے اخلاص نیت کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اور ریاکاری کے جذبات سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.